قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني وسبحان الله وما انا من المشركين السلام عليكم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون سب سے پہلے تو میں آپ تمام ساتھیوں کو اس عظیم اور مقدس محفل میں تشریف لانے پر خوش آمدید کہتا ہوں اللہ کرے ہمارا یہاں بیٹھنا یا آنا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہماری نجات کا ذریعہ بنائے آج کی ہماری محفل دنیا کی مقدس ترین محفلوں میں سے ایک عظیم محفل ہے کیونکہ اس محفل کا مقصد صرف اللہ کی توحید کا بیان ہے جو کہ دین اسلام کی اساس ہے توحید دین کی اساس ہے دین کی بنیاد ہے پورا دین اسی توحید کا گرد گھومتا ہے پورا دین شروع سے آخر تک قرآن کریم بھی شروع سے آخر تک توحید ہی کو بیان کرتا ہے ایک مومن کی زندگی بھی پہلے دن شروع سے لے کر آخر تک اسی توحید کے گرد گھومتی ہے اس کا آغاز بھی اور اس کا اختتام بھی من کان آخر و کلام ہی لا الہ الا اللہ داخل الجنہ اسے مرتے دم یہ کلمہ لا الہ الا اللہ نصیب ہو گیا وہ جنت میں داخل ہو جائے گا اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے تو یہ ہے توحید جو تمام انبیاء کی دعوت تمام انبیاء کی بعثت تمام انبیاء کے فرائض منصبی میں سے سب سے اہم فریضہ تھا کہ اللہ کی مخلوق تک اللہ کی وحدانیت کا پیغام پہنچانا کہ اللہ ایک ہیں وحدہ لا شریک ہے نہ اس کی ذات میں نہ اس کی صفات میں نہ اس کے تصرفات میں نہ اس کی عبادت میں کوئی بھی اس کا شریک نہیں ہے اور جس نے ایک ذرے کے برابر بھی اس میں شرک کر لیا کسی اور کو شریک بنا لیا کسی اور کو سمجھ لیا کہ وہ بھی اختیار رکھتا ہے زندگی بھر کے سارے اس کے عمال برباد ہو جائیں گے اس عظیم عمل کو توحید کو لوگوں نے بہت ہی معمولی سمجھ رکھا ہے اور آج کل کے معاشرہ میں خاص طور پر جہاں توحید کی بات کی جائے لوگوں کی پیشانیوں پہ شکریں پڑ جاتی ہیں اور حیران ہوتے ہیں ہم کہ مسلمان ان کے سامنے بھی جب یہ بات بیان کی جائے اللہ نے تو یہ مشرکوں کی بات بیان کی تھی قرآن کریم میں کہ وہ اعزاز اللہ وحدہ جب ان کے سامنے ایک اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے نا ایک اللہ کا عشمہ عزت قلوب الزین کہ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے نا کفار مشرقین ان کے دل غصے سے بھر جاتے ہیں سخت ہو جاتے ہیں انہیں شدید غصہ آتا ہے کہ ایک اللہ کا نام کو لیتے ہیں وعیز عظوقیر اللزیندونی جب کہا جاتا ہے کہ نہیں نہیں فلاں بھی ہے فلاں بھی بڑا کرنی والا ہے فلاں بھی بڑا اختیار رکھنے والا ہے فلاں بھی غوث ہے بھی مختار کل ہے فلاں بھی نوازنے والا ہے بیڑے پار کرنے والا ہے اولادیں دینے والا ہے جب یہ کہا جاتا ہے اِذَا ہم یستب تو بڑے خوش ہو جاتے ہیں بڑے خوش ہوتے ہیں پھر نعرے مارتے ہیں فلاں فلاں یہ اللہ نے ان کی صفت بیان کی تھی جن کے بارے اللہ نے کہہ دیا کہ لا یؤمنون بلآخرہ ان کا آخرت پر ایمان ہی نہیں ہے ان کا ایمان یہ تو کافروں کا وصف تھا لیکن آج دیکھ لیں کسی کے سامنے اب توحید کی بات کریں تو آپ کو یہ آیت بالکل سامنے نظر آ جائے گی تو اس عظیم موضوع کو اس کو تفسیر سے بیان کرنے کے لیے جس موضوع کو بیان کرنے کے لیے انبیاء کرام نے اپنی زندگیاں کھپائیں ہمارے پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پہلا پیغام دیا اپنی قوم کو پہلا پیغام وہ توحید تھا آپ جانتے ہیں کہ اسلام میں جو چیزیں حرام کی گئیں ان میں ایک تدریج ہے آہستہ آہستہ چیزیں حرام کی گئیں شراب دیکھیں مدنی دور میں جا کر حرام کی گئی اسی طرح سود آخری عمر میں حرام کیا گیا اسلام کے آخری ایام میں اسی طرح باقی چیزیں ہیں عبادات بھی آہستہ آہستہ فرض کی گئیں احکام آہستہ آہستہ نازل ہوئے رمضان کے روزے مدنی دور میں جا کر فرض ہوئے نماز با جماعت مدنی دور میں جا کر شروع ہوئی لیکن پہلی دعوت میں پہلے اعلان میں جو چیز بیان کی گئی وہ کیا تھی کہ نماز پڑھو کیا یہ بات تھی کہ روزے رکھو کیا یہ بات تھی کہ بچوں کو زندہ درگور نہ کرو کوئی یہ ساری باتیں بعد میں کی گئی لیکن ایک بات جس پر کوئی نہ کمپرومائز ہے اور جس میں نہ کوئی تاخیر برداشت ہے اور وہ یہ ہے کہ ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحو اے لوگو لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو تم کامیاب ہو جاؤ گے اس کے بغیر کامیابی کوئی نہیں ہے اگر کوئی شخص سمجھتا ہے میں نمازیں پڑھ کر روزے رہ کر میلاد منا کر جھنڈیاں لگا کر صدقہ و خیرات کر کے میں اس نجات پا جاؤں گا نجات نہیں ملے گی جب تک یہ پہلا سبق نہیں سیکھے گا انسان یہ پہلا سبق ہے فعلم لا الا کہ یہ بات جان لو کہ اللہ کے علاوہ کوئی بھی معبود نہیں کسی کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے مَا يَمْلِكُونَ مِنْ قطمیر ایک ذرے کے بھی مالک بھی نہیں ایک چھلکے اور دھاگے کے بھی مالک بھی نہیں کسی کے پاس کوئی اختیار ہے ہی نہیں یہ وہ دعوت ہے یہ وہ پیغام ہے جس کے لیے ہم یہاں بیٹھا کریں گے انشاءاللہ اور اس محفل میں اللہ کا ذکر ہوا کرے گا انشاءاللہ اللہ اللہ کی صفات اللہ کی ذات اللہ کے اختیارات اللہ کی توحید سب سے عظیم وہ زبانیں بڑی مقدس ہیں جن پہ اللہ کی توحید کا بیان ہوتا ہے وہ سینے بڑے مقدس ہیں وہ محفلیں بڑی مقدس ہیں اور اس سے بہتر کوئی دعوت نہیں ہے اگر ہوتی تو انسانیت کے عظیم ترین ہستیاں اور شخصیات اللہ کے رسول کوئی اور باتیں بیان کرتے اللہ نے اس مقصد کے لیے ان ہستیوں کو چنا جن سے بہتر کوئی ہستیاں اللہ نے پیدا ہی نہیں کی انبیاء اکرام کی جماعت یہ استفاہم اللہ اللہ نے ان کو چن لیا یہ چنے ہوئے برگزینہ لوگ تھے اور وہ یہ توحید کا پیغام لے گئے ہر نبی نے آ کر اپنی امت کو یہی پیغام دیا اور اس عظیم اور مقدس موضوع کے لیے ہم نے جس کتاب کا انتخاب کیا سبحان اللہ یہ ایک انقلابی کتاب ہے یہ وہ کتاب ہے جس نے لاکھوں لوگوں کی بلکہ کروڑوں لوگوں کی زندگیوں کو بدل دیا اور یہ کتاب کا نام ہے تقویۃ الایمان ایمان کو مضبوط کرنے والی کتاب یہ ہمارے عقیدے کو مضبوط کرنے والی کتاب ہے ہمارے ایمان کو جلا بخشنے والی کتاب ہے ہمیں نور ملے گا اس کتاب کے ایک ایک حرف سے اس کتاب کے ایک ایک لفظ سے اللہ کی محبت جھلکتی آپ کو نظر آئے گی اس کتاب یہ وہ عظیم کتاب ہے جس کے بارے مورخین لکھتے ہیں کہ صرف صاحب کتاب کی زندگی میں تقریباً ڈھائی لاکھ لوگ اس کو پڑھ کر توحید کے نور سے منور ہوئے ڈھائی لاکھ ان کی زندگی میں اور ان کے بعد کروڑوں لوگ تقریباً دو سو برس ہو گئے اس کتاب کو چھپے ہوئے کیونکہ پہلی بار یہ اکثر کے نزدیک اٹھارہ سو چھبی میں ہی چھپی اٹھارہ سو چھبیس میں اب دو ہزار تیئیس آ گیا تقریباً دو سو دو صدیاں ہو گئی اس کو تقریباً دو صدیوں میں یہ کتاب لاکھوں بار چھپ چکی ہے لاکھوں بار یعنی میں سمجھتا ہوں کہ پچاری پچاس لاکھ سے بھی زائد مرتبہ یہ کتاب بار بار چھپ چکی ہے بار بار اور برے صغیر میں اردو زبان میں اس سے زیادہ یعنی اردو زبان کی لکھی ہوئی کتاب اس سے اور بڑی کوئی کتاب نہیں جو زیادہ چھپنے والی ہو یا زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہو یہ کتاب ایک ایسی انقلابی کتاب تھی جس نے گھر گھر میں ایمان کا نور پھیلایا لوگ کفر کی اور بدعات کی اور شرک کی نجاستوں سے نکل کر ایمان کے نور سے مزین ہوئے اس کتاب نے پورے برج صغیر میں ایک انقلاب اپا کر دیا اور جب ہم اس کتاب کو پڑھیں گے آپ دیکھیں گے کہ اس کتاب کو اتنے سادہ انداز سے شاہ صاحب نے ایک کتاب کو اتنے سادہ انداز سے توحید کو بیان کیا کہ عام شخص لیکن ایک متباہر عالم تک ایک جلیل القدر عالم تک ہر شخص اس کو سمجھ سکتا ہے اس کو پڑھ سکتا ہے اور اللہ کی توحید کو سمجھ سکتا ہے اس میں شاہ صاحب نے بڑے اچھے انداز سے توحید کو بیان کیا شرک کی مذمت کی شرک کو واضح کیا اور پھر شرک کی اقسام بیان کر دی شرق فی ذات اللہ کی ذات میں شرک اللہ کی صفات میں شرک کیسے ہے اللہ کے تصرفات میں شرک کیسے ہوتا ہے اور عبادت میں شرک کیسے ہے عادات میں شرک کیسے ایک ایک عنوان دے کر بڑی وضاح سے شرک کو بیان کر دیا کہ ہر آدمی کو سمجھ آ سکتی ہے کہ شرک ہوتا کیا ہے وَمَا يُؤْمِنُ أَكْسَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مشرق <مشیمون> اللہ کہتے ہیں اکثر لوگ ایمان کا دعویٰ تو کرتے ہیں لیکن ان کے اندر شرک آپ کو نظر آ جائے گا آپ کو پتہ ہمارے یہاں ایک جملہ اکثر کہا جاتا ہے کہ یہ امت جو ہے یہ شرک سے معصوم ہے شرک سے پاک ہے کیسے ممکن ہے ایک شخص چوری کرے تو چور کہلائے زانی زنا کرے تو زانی کہلائے اور مشرک شرک کرے تو شرک نہیں یہ امت شرک نہیں کر سکتی آپ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ اشر کفی کون دبی بن نمل کہ میری امت میں ایک حدیث اشر فی امتی میری امت میں یا تم میں شرک اتنی آہستگی سے داخل ہو جائے گا جیسے چیونٹی کی چال چیونٹی چر رہی ہو اس کی چال کی کسی کو آواز نہیں آتی رات کی تاریخی میں سیاہ پتھر پر چلنے والی اونٹ چیونٹی اگر چر رہی نہ کسی کو وہ نظر آئے نہ اس کی آواز آئے سینکڑوں ہزاروں چیونٹیاں ہمارے ارد گرد چڑھ رہی ہو تمہیں میں پتہ بھی نہیں چلتا اتنی آہستگی سے میری امت میں شرک داخل ہو جائے گا کہ لوگ سریحن شرک کر رہے ہوں گے اور سمجھیں گے کہ ہم بڑے پکے مومن ہیں ہم بڑے مواحد ہیں ہم بڑے سچے کے رسول ہیں اس لیے یہ کتاب ہم پڑھیں گے انشاءاللہ یہاں اس کے ایک ایک لفظ کو سمجھیں گے ہم اور آج کی محفل میں ہم صرف اس کتاب کے بارے سورہ بیان کریں گے اور اور صاحب کتاب جس عظیم ہستی نے یہ کتاب تصنیف فرمائی ان کی شخصیت کے بارے جاننا بہت ضروری ہے سیدنا ہمارے جو امام عظیم امام مجاہد اللہ کے عظیم ولی عظیم عالم شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ سبحان اللہ کیا ان کی ہستی ہے کیا ان کی شخصیت ہے یہ ایسے لگتا ہے کہ صحابہ اکرام کی جماعت سے ایک ٹوٹا ہوا تارہ اللہ نے برسغیر میں بھیج دیا تھا یہ وہ ہستی ہے کہ جن کو دیکھ کر انسان سمجھتا ہے یہ واقع ان کے اندر صحابہ کرام جیسا ایمان تھا ان جیسی عادت تھی ان کے اندر ان کا اندر جرت بہادری شجاعت دین سے محبت دین سے لگاؤ دین پھیلانے کا جزمہ امر بالمعروف نین نئی اور پھر دین پھیلاتے ہوئے جو اللہ نے صحابہ پر فرمائے نا کہ وہ کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کریں گے ایک عمل میں ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ یہ جو انہوں نے کام کیے اپنی زندگی میں یہ اللہ کا خاص انعام تھا برہ صغیر کے لوگوں پر کہ اللہ نے ایک عظیم شخص بھیج دیا برہ صغیر میں جس نے جو شروع ہی سے اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کر چکے تھے اور شاہ اسماعی شاہ رحمہ اللہ ان کا خاندان ان کے آباء و اجداد صدیوں سے وہ ایک عظیم خاندان بر صغی میں ایسے عظیم خاندان کی مثالیں بہت کم ملیں گی آپ کو ان کے پردادا شاہ عبد الرحیم رحمہ اللہ بہت بڑے وقت کا امام اور محدث بہت بڑے محدث بہت, بہت بڑے عالم مدرسہ رحیمیہ نے اس کی بنیاد رکھی جہاں سے ہزاروں لاکھوں طلباء پڑھ کر دین پھیلاتے رہے قرآن و حدیث کی تعلیم دیتے رہے ان کے دادا کون نہیں جانتا شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کیا ان کا کون آدمی ہے جو برس صغیر کا ہو اور شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ محدث عظیم محدث کو نہ جانتا ہو کیا ان کی خدمات ہیں دین کی تعلیم کے لیے دین کے فروغ میں دین کی اشاعت میں اور ان کے پھر اگر چار بیٹے ویسے تو ان کے پانچ بیٹے تھے پانچواں بیٹا محمد اتنا معروف نہیں ہوا لیکن چار ان کے بیٹے اور چاروں وقت کے عظیم امام عظیم محدث شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ شاہ عبد القادر شاہ رفیع الدین اور شاہ عبد الغنی چاروں شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کے عظیم بیٹے اور وقت کے عظیم محدث عظیم امام ان کی کتابیں آج مدارس میں پڑھائی جاتی ہیں ایک ایک فن پر ان کی کتابیں عظیم کتابیں لکھی ہیں انہوں نے ان کا ترجمہ قرآن مجید کا ترجمہ شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ نے پہلی بار ترجمہ فارسی زبان میں کیا اس سے پہلے بر صغیر میں قرآن ترجمہ اس کا تھا ہی نہیں لوگوں نے فتوی دے رکھے تھے کہ قرآن نعوذ باللہ یہ اللہ کا ایک راز ہے جس نے یہ راز کھول دیا لوگوں پر اس نے کفر کا ارتکاب کیا یعنی وہی بات جو یہود و نصارہ میں تھی وہ چاہتے تھے کہ تورات انجی صرف ہم پڑھیں بس عام آدمی نہیں پڑھ سکتا جیسی چاہیں ہم تشریح کریں اس کی لوگوں کے سامنے تو شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ نے جب ترجمہ اس کا فارسی زبان میں کیا ان کے کی خلاف فتوی دیے گئے ان پر حملے کیے گئے انہیں شہید کرنے کے لیے کیونکہ جو بر صغی کے اہل بدعت تھے اہل شرک تھے جو چاہتے تھے کہ لوگ ان کے اتخذوا اتخار اربابا من ارباب اللہ کہ لوگ انہیں اللہ کے مقابلے رب بنا کر رکھے جو وہ کہیں بس اس کی بات مانتے رہیں انہیں اس پر بڑا غصہ آیا کہ ترجمہ کیوں کر دیا گیا شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ اس پر ڈٹ گئے اور ان پر باقاعدہ حملہ ہوا اور ان کو ساتھیوں نے کہا کہ آپ اندر چھپ نے کہا نہیں خود نکلے باہر اور ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ان کے مقابلے پر نکلے اور پھر ان کو جرت نہ ہوئی ان پر حملہ کرنے کی تو یہ ہے ان تھے ان کے عظیم دادا شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ اور پھر ان کا ان کے والد شاہ عبد الغنی رحمہ اللہ ابھی یہ چھوٹی عمری کے تھے تو وہ فوت ہو گئے ابھی دس برس کے تھے تو ان کے والد گرامی فوت ہو گئے شاہ عسماعی شی رحمہ اللہ اتنے ذہین تھے کہ آٹھ برس کی عمر میں انہوں نے قرآن مجید حفظ کا لیا تھا آٹھ برس کی عمر میں اور بچپن ہی سے کتابیں پڑھنے کا شوق بہت اور صرف دین پڑھنے کا نہیں دین پر عمل پیرا ہونے کا بھی میں نے اس لیے کہا نا کہ ان کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں صحابہ کرام جیسی عادات اور صفات نظر آتی ہیں کیونکہ یہ صرف دین پڑھنے میں نہیں تھے بلکہ اس کو نافذ کرنے میں بھی ان کا شوق تھا بچپن ہی سے شجاعت جسمانی ایکسرسائز کرنا جہاد کی ٹریننگ بڑی بڑی مشقتیں اور ریاضیں کرنے والے نیزہ بازی میں شمشیر زنی میں تیر اندازی میں تیراکی میں بچپن ہی سے ان کو شوق تھا اللہ ان کو کسی بڑے مقصد کے لیے تیار کر رہا تھا یعنی ان کو پڑھائی سے زیادہ ان چیزوں میں رغبت زیادہ تھی ان کے بارے میں نے لکھا کہ جو دریا جمنا تھا اس میں یہ اتنا اکثر وقت اس میں تیرنے میں گزارتے تھے تیراکی کا ان کو بہت شوق تھا گھوڑ سواری کا ان کو بہت شوق تھا لمبے لمبے سفر کرتے تھے بڑے بڑے گھوڑوں پر بیٹھ کر یہ کسی بہت بڑی تربیت کے لیے اللہ ان کو تیار کر رہا تھا کہ وہ دریا میں اترتے اور دہلی سے آگرہ تک تیرتے ہو چلے جاتے اور پھر وہاں سے تیرتے دہلی واپس آ جاتے یہ ان کی جرت تھی بچ اتنی اللہ کو شدا دے رکھی تھی اتنی ہمت دے رکھی تھی اور پھر ہر فن میں اس دین کا جو علم کا فن ہے ہر فن میں ماہر تھے فکر میں ماہر تھے حدیث میں تفسیر تیس ہزار احادیث کے متون ان کو یاد تھے تیس ہزار احادیث ان کو زبان نہیں یاد تھی اور پھر فلسفہ کے اندر ان کی کتابیں ہیں سیرت پر ان کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نہت ان کے اس پر کتابیں تسنی فرمائی بہت سی کتابیں ہم اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے تو بہرحال شاہ اسمعی شہی رحمہ اللہ انہوں نے جب تھوڑے سے علم سیکھا تو اس کے بعد جامع مسجد دہلی میں دعوت و تبلیغ کا آغاز کیا جامع مسجد دہلی میں اللہ نے ان کو ایسی تاثیر زبان میں قوت گویا عطا فرمائی تھی کہ جب وہ مواز کرنا شروع کیا تو وہاں اتنا بڑا مجمع لگنا شروع ہو گیا کہ مورذخین لکھتے ہیں کہ ان کے جو خطابات ہوتے تھے عام خطبے جب دیتے تھے وہ اس میں اتنی رونق ہوتی یوں محسوس ہے جیسے جیسے لوگ عید کے لیے آ رہے ہوتے ہیں جیسے مسجدوں میں عید کے دن رش ہوتا ہے ان کے خطبات سننے کے لیے لوگوں کا ایسا رش ہوتا تھا یہی وجہ تھی کہ ان کے خطبات کی تاثیر کی بنا پر لوگ شرک سے نکل کر بدعا سے نکلنا شروع ہو گئے اور ان کے موضوعات زیادہ یہی تھے اصلاح کی باتیں شرک چھوڑ کیونکہ وہ معاشرہ جو جو ہندوستان کا وہ معاشرہ ہے آپ جانتے ہیں کہ لوگ ہندوؤں کے ساتھ رہ رہ کر ان جیسی عادات ان جیسی خرافات مسلمانوں کے اندر آ آن چکی تھی تو شاہ اسماعی شعی رحمہ اللہ کے خطبات کا اثر یہ ہوا کہ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگ شرک چھوڑ چھوڑ کر توحید کے نور سے منور ہونا شروع ہو گئے اور ان کا خطاب کا انداز بڑا ایسا تھا کہ لوگوں کے دلوں کے اندر اترنے والا تھا ان کے بارے میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ وہ ایک بار خطاب کر کے فارغ ہو گئے تو ابھی وہ لوگ چلیں گے اور ایک آدمی بعد میں آیا کہ میں بہت دور سے آیا ہوں آپ کا خطاب سننے کے لیے آ رہا ہے لیکن لیٹ اور راستے میں کوئی تاخیر ہو گئی تو افسوس کر رہا تھا کہ میں آپ کے خطاب سے محروم ہو گیا شاہ صاحب نے کہا بیٹھ جاؤ بٹھا لیا اس کو جو خطاب پہلے کیا تھا سارا خطاب دوبارہ اس کو سنا دیا تو اس کو کسی نے کہا کہ آپ شاہ صاحب کو کہا کہ آپ نے اتنا وقت اس پر لگا دیا اس کو دوبارہ وقت دے دیتے کسی اور دن آ جاتا انہوں نے کہا اس اللہ کو راضی کرنے کے لیے پہلے خطاب کیا تھا دوبارہ بھی اسی اللہ کو راضی کرنے کے لیے خطاب کیا ہے جب خطاب کرنا ہے تو اللہ کو راضی کرنا ما. ہزاروں کا مجمع ہو یا ایک شخص ہو راضی تو ہم نے اللہ کو کرنا ہے یہ اخلاص تھا شاہ اسماعی شاہی رحمہ اللہ کا اور پھر ان کے بارے یہاں تک آتا ہے کہ ان کے اندر ضرورت ایسی تھی کہ لکھنؤ میں جہاں شیعوں کا بہت غلبہ تھا شاہ صاحب کے موضوعات میں ایک موضوع صحابہ اکرام کا دفاع ہوتا تھا ان کی شان ان کی عظمت ان کی فضیرت یہ ان کا خاص موضوع تھا شر کی مضمت کے ساتھ ساتھ صحابہ کرام کا دفاع اور خود شاہ ساگر پورا خانوادہ ہے ان کا شجرہ نصب بھی سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے ساتھ جا کے ملتا ہے ان کی رگوں میں خون فاروقی ہے شاہ صاحب کا تعلق حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے خاندان سے تو جرت کے ساتھ لکھنؤ میں جاتے ہیں جہاں شیعوں کا غلبہ تھا وہاں جا کر کہتے ہیں کہ صحابہ کرام کے فضائل بیان کرنا خود کو خطرے میں ڈالنے کے مترادف تھا شاہ صاحب نے وہاں کھل کر صحابہ کرام کے فضائل بیان کیے شیعت کا رد کیا رافضیت کا رد کیا اتنی جرہ سے خدام کیا کہ وہاں دو شیعہ جو رئیس زادے تھے ان کا خطاب سن رہے تھے ایک نے دوسرے سے کہا کہ یہ سنی عالم ہمارے علاقے میں آ کر اتنی جرت کے ساتھ صحابہ کرام کی فضائل بیان کر رہا ہمارا رد کر رہا اگر یہ سنی اتنی سے گفتگو کر سکتا ہے تو ناممکن بات ہے کہ شیر خدا علی گل رضی اللہ تعالیٰ تقیہ کر لیں کیونکہ ان کا عقیدہ ہے نا نوز باللہ وہ کہتے ہیں کہ علی رضی اللہ نے تقیہ کیا تھا نوز باللہ وہ اندر سے مخالف تھے صدیق و فاروق کے لیکن تقیہ کرتے ہوئے ان کا ساتھ دیتے رہے اس نے کہا اگر یہ اتنی جرد والا ہے سنی ہمارے علاقے میں کہ اتنی گفت سے کر رہا تو شیر خدا علی گر مرتع رضی اللہ کیا وہ ڈر گئے تھے نا اس بلا کیا ان کے اندر ضرورت نہیں تھی اس نے کہا کہ دوسرے نے کہا تو بات صحیح کر دونوں نے وہیں شیعیت چھوڑنے کا اعلان کیا اور اہل سنت میں شامل ہو گئے یہ صحیح حضرت شاہ شاہی مح اللہ کی اتنی بڑی ضرورت اور پھر ان کے بارے یہاں تک آتا ہے کہ ایک مرتبہ وہ ان کے بازار میں تھے تو وہاں عورتیں جا رہی تھیں بڑی بن سنور کے بڑے لباس بڑکیل ہے کر تو وہ پوچھنے کے یہ کیا یہ کیا ماجرہ کون ہے تو ان کو بتایا گیا کہ نو باللہ یہ جسم فروش خواتین ہیں ان کی کسی بڑی جو ان کی سردارنی ہیں اس کے گھر میں بڑی محفل ہو رہی ہے اور وہاں آج کوئی پروگرام ہو رہا ہے اس لیے سب عورتیں وہاں جا رہی ہیں یہ بے حیا فواہشہ عورتیں ہیں تو انہوں نے کہا ان کو بھی تو دعوت دینی چاہیے نا ان کو بھی تو دین کی تبلیغ کرنی چاہیے تو شاہ صاحب کو اللہ نے ضرورت بھی دی تھی اور قوت گویائی بھی دی تھی پور تاثیر خطاب کے اللہ ملکہ بھی ان کو عطا فرمایا تھا شاہ صاحب جو جس جو ان کی جو بڑی سردانی کے گھر میں وہاں فقیر کا لباس پہن کے نا انداز میں وہاں داغ چلے گئے کے دروازے پر دستک دی کہ اللہ کے نام پر کچھ دے دو تو وہ جو عورت تھی جو سرداری اسی عورت کو بھیجا جاؤ کے فقیر کو دے دو وہ لے کے آئی کچھ پیسہ جو بھی تھا تو اس نے انہوں نے کہا کہ میں اس وقت تک نہیں لوں گا جب تک میں اپنی جو نغمہ ہے میں جب تک سنا نہ لوں اپنی بات جب تک سنا نہ لوں میرے پاس کوئی نغمہ ہے جو بھی چیز میں سنانا چاہتا ہوں تو وہ اندر گئی کہ وہ فقیر ایسا فقیر ہے پیسہ نہیں لے رہا وہ کہتا کہ جب تک میں اپنی بات نہیں سناؤں گا اپنا نغمہ نہیں سناؤں گا میں اس وقت لیتا نہیں ہوتا تو پہلے میرا نغمہ مجھ سے سنو وہ اس نے کہا چلو اس کو لے آؤ دیکھتے کیا بات کرنا چاہتا ہے وہ گانا سنائے گا چلو ہم اس کو مذاق اڑا لیں گے چلو چنانچہ شاہ صاحب جو ان کا مقصد اندر چلے جاتے ہیں وہ سب عورتیں جسم فروش عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں شاہ صاحب انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ سنائیں جو کیا سنانا چاہتے ہیں تو شاہ صاحب رحمہ اللہ نے ان کے سورہ سور تین کی تلاوت فرمائی و وزون وطور سین و حاج البل دل امین لقد خلقنا الانسان انسان فی احسن تقوی کہ اللہ نے انسان کو کتنا مقدس کتنا عظیم بنایا ہے بہت خوبصورت اللہ نے انسان کو پیدا فرمایا لیکن سم اسفل سافلین پھر وہی انسان انتہائی ذلت کی پستیوں میں گر جاتا ہے جس کو اللہ نے سب سے عظیم بنایا وہ اپنے گناہوں اور کے کی بنا پر ذلتوں کی گہرائیوں میں اتر جاتا ہے گر جاتا ہے تو و تین کی تلاوت فرما کے اس کی تشریح فرمائی اس کی تفسیر بیان فرمائی اور پھر ان کو سمجھایا کہ ایک وقت آنا ہے تم سب نے قبر میں جانا ہے اللہ کے پاس جانا ہے حساب و کتاب دن و جہنم کے عذابوں سے ڈرایا ایسا وہ پور تاثیر خطاب تھا شاہ صاحب کا کہ وہ جو ان خواتین کی سردارنی تھی وہ آ کر شاہ صاحب کے قدموں میں بیٹھ گئی کہ حضرت میں آج کے بعد توبہ کرتی ہوں میں آج کے بعد ایسی حرکت نہیں کروں گی اور یہ جو خاتون تھی کہتے ہیں کہ جب شاہ صاحب جہاد پر تیار ہوئے تھے تو اس قافلے میں یہ بھی ساتھ ان کے گئی تھی اور اس نے مجاہدین کے جو گھوڑے ان کے جاموں کو چارہ ڈالنے ڈالنے کی خدمت سے انجام دیتی تھی اور جتنی بھی خواتین تھیں سب نے توبہ کی سب نے اس گناہوں والی زندگی سے پاک ہونے کا اعلان کیا اور برات کا اعلان کیا یہ شاہ صاحب کیا یہ عظیم صدقہ جاریہ تھا جہاں وہ دیکھتے کو گناہ ہو رہا جامع مسجد دہلی میں ایک بہت بڑا حوض ہے اس حوض کا گرد اس زمانے میں بازار لگتا تھا تو شاہ صاحب کو اس بار دکھ تھا کہ اللہ کے گھر میں تجارت کی جائے تو منع کیا کہ ہے چنانچہ وقت کے جو بادشاہ تھا شاہ اکبر ثانی جسے کہا جاتا تھا اس کے پاس گئے اور کہا کہ دیکھو اللہ کے گھر میں کاروبار ہو رہا ہے یہ تو واضح سراحتاً سنت کی خلاف ورزی ہے چنانچہ اس سے اجازت لے کر اس بازار کو ختم کرا دیا یہ تو صحابہ کرام کا عمل تھا جہاں خلافات دیکھی فوری اس مر رہا من کو من کرا فل بدعات اتنی زیادہ تھی اس معاشرے میں ہر ہر بدعت کے خلاف آواز بلند کی اور کوشش کی کہ اس کو روک دیا جائے بی بی فاطمہ کے بی بی فاطمہ کی صحنت کے نام سے بدعت وہاں بہت عام تھی خاص طور عمرہ میں محفل شیوں کی وجہ سے محفلیں کی جاتی تھیں تو اس کو روکنے کی بڑی کوشش کی ان کے خلاف فتویٰ دے دیا گیا کہ یہ نعوذ باللہ اہل بیعت کے گستاخ ہیں تو چنانچہ بات بادشاہ کے دربار تک پہنچ گئی کیونکہ بادشاہ کے دربار میں بھی بی بی فاطمہ کی سینک بنائی جاتی تھی چنانچہ جو بادشاہ کی بیوی بی اس نے طلب کا لیا شاہ ساہ کو کہ یہ آپ کیا کرتے ہیں آپ توہین کر رہے ہیں بی بی فاطمہ کی توہین کر رہے ہیں کیوں آپ تو اس نے کہا شاہ ساہ نے کہا کہ میں نہیں کہتا بی بی فاطمہ کے والد نے خود منع کیا ہے سینک منانے سے انہوں نے خود منع کیا ہے ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اسے منع کیا ہے کہنے لیکن دلیل کیا ہے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا ما لیس منه فهو رد جس نے بھی میرے دین میں کوئی نیا راستہ نکالا کوئی نئی چیز نکالی وہ رد کر دی جائے گی وہ قبول نہیں کی جائے گی چنانچہ ایسا اس پہ اثر ہوا اس نے پابندی لگا دی آن کے بعد کوئی یہ بدعت نہیں کر سکتا تو یہ شاہ صاحب کا ایک عظیم کارنامہ اور شاہ صاحب کے کارناموں میں ایک بڑا کارنامہ کیا تھا کہ اس زمانہ میں جب لوگوں نے جی حج کو منسوخ کر دیا تھا حج کیونکہ لوگوں کو جانا پڑتا تھا بر صغیر سے سمندر پار کر کے تو لوگوں نے فتوی دے دیے کہ چونکہ حالات مناسب نہیں ہیں اور جو ہے خطر راستے ہیں ڈاکو حملہ کر دیتے ہیں لوٹ لیتے ہیں حاجیوں کو مار دیتے ہیں اس لیے حج منسوخ ہے آپ حاج پہ جانا جائز نہیں ناؤز باللہ بلکہ یہاں تک بر فتویٰ دے دیا کہ جو حج پہ جائے گا وہ ولاۃۃ القب تلق اس آیت کے رو سے وہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالے گا گناہ ہو جائے گا نعوذ باللہ شاہ صاحب کو اللہ نے ہمت دی اور جرت دی انہوں نے سید احمد شہی رحمہ اللہ کے ساتھ مل کر دور دراز کے سفر کیے گاؤں میں شہروں میں دیہاتوں میں جا جا کر لوگوں کو حج کے لیے تیار کیا اور یہاں تک اعلان کریں گے جو حج پر ہمارے ساتھ جائے گا اگر کے پاس پیسہ نہیں ہم اس کا اہتمام کریں گے چنانچہ سینکڑوں لوگ ساڑھے سات سو کے قریب مرد و عورتیں اس طرح تیار ہو گئے اور دس جہاز انہوں نے کرائے پر لے کر اس زمانہ میں حج پر نہ صرف اس کی تبلیغ کی بلکہ خود ساتھ لوگوں کو لے کر گئے جب حج کو منسوخ کرنے کا اعلان کیا گیا تھا خود لوگوں کو ساتھ لے کر گئے اور وہاں جگہ کئی مہینے مدینہ میں مکہ مجا کر ہے اور پھر وہاں کے علماء سے ملاقاتیں ہوئیں اللہ نے ان کو مزید کا گا فہمتا فرمایا اور اس طرح جہج کو منسوخ ہونے سے روک دیا انہوں نے یہ بھی اور پھر سب سے بڑا ان کا کارنامہ پنجاب میں جب مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہا تھا اذان بند کر دی گئی تھی مسجدوں کو استبر بنا دیا گیا تھا مسجدوں کو برود سٹور کرنے کا ذخیرہ آج بھی لاہور میں ایک مسجد ہے جس کا نام مسجد بارود والی بارود خانہ والی نام ہے یعنی سکھوں کے زمانہ میں جب رنجیت سنگھ کی حکومتی لاہور میں پنجاب میں مسلمانوں پر عرصہ حیات تنگ کر دیا گیا تھا مسجدیں استور بنا دی گئی تھیں مسجدوں کے اندر برود رکھا جاتا تھا سمانے حرب رکھا جاتا تھا شاہ صاحب کے بعد رپورٹیں آتی رہتی تھیں کہ پنجاب میں کہاں کہاں ظلم ہو رہے ہیں مسلمانوں پر مسکھ کر رہے ہیں ہر تو شاہ صاحب نے اس وقت مسلمانوں کا ایک لشکر تیار کیا اور جہاد کے لیے مسلمانوں کو آمادہ کیا اور پھر بہت بڑا لشکر اور پھر پورے پنجاب میں جگہ جگہ ہو گئے ہر طرف انہوں نے دورے کیے اور پھر اس طرح جہاد کرتے کرتے بالا کوٹ کے میدانوں میں کچھ اپنوں کی غداری کچھ اپنوں کی بے وفائی کے نتیجے میں شاہ صاحب اور سید احمد شہید رحمہ اللہ اٹھارہ سو اکتیس میں وہ شہید ہو گئے اور ہمارے لیے ایک بہت بڑا سخیرہ چھوڑ کر کے کتابوں کا بھی علم کا بھی اور سب سے بڑی بات جو شاہ صاحب کی زندگی سے ہمیں ملتی ہے وہ ہے عمل کہ زندگی عمل کا نام ہے زندگی صرف باتیں کرنے واضح نصیر کرنے کا نام نہیں ہے بلکہ زندگی عمل ہے عملی طور پر شاہ صاحب نے ساری ثبوتیں برداشت کی اس عمر میں جب کہ کافی ان کو نکاہت بھی ہو چکی تھی ان کا سانس بھی پھولتا تھا وہ ہر مارکے میں خود نفس نفیس شریک ہوتے تھے سب سے آگے ہوتے تھے اور یہ عمل جو ہے اللہ کے دین کی تبلیغ کے لیے اللہ کے دین کو فروغ دینے کے لیے اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے اور پھر لا خاف نعلوم تعلیہ کسی کی ملامت کرنے والے ملامت کی ملامت کی کوئی پرواہ نہ کرتے ہوئے خالص بات توہین کی بات اور سنت کی بات جس کو حق سمجھا اس کو برملا اس کا اعلان کرنا یہ شاہ صاحب کا سب سے بڑا کارنامہ تھا اسی لیے تقویت الایمان کے بارے میں بعض مورخی نے یہاں تک دکھا کہ اگر یہ کتاب پانچ چھ سو سال پہلے لکھ دی جاتی برے صغیر میں تو برے صغیر کی تاریخ مختلف ہوتی اس طرح آج دیکھتے ہیں جگہ جگہ آستانے ہیں جگہ جگہ درگاہیں بنی ہوئی ہیں جگہ جگہ قبروں کو سیدے کیا جا رہے ہیں اگر یہ پہلے لکھ دی جاتی تو شروع سے ہی کا دروازہ بند ہو جاتا لیکن جب یہ کتاب لکھی گئی اور مولانا کلام آزار رحمہ اللہ نے بڑی خوبصورت بات کہی انہوں نے کہا کہ وہ باتیں جو کبھی پہلے لوگ حجروں کے اندر چھپ کر بھی نہیں کرتے تھے ڈرتے تھے کہ یہ بات کہی کہ لوگ مار دیں گے شاہ صاحب نے وہ باتیں بڑے برسر عام کہنا شروع کر دی توحید کی بات وہ جو کہتے تھے کہ رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں اس زمانے میں خدا کا نام لینا جرم ہو گیا تھا توحید کا نام لینا جرم ہو گیا تھا مزاروں کے خلاف بات کرنا قبروں کے قبروں کو سجدہ کرنے کے خلاف بات کرنا ایک اللہ کا نام لینا بہ جرم ہو گیا تھا اسی لیے تو جیسا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف پروپیگنڈا گنڈا کیا گیا آپ کا نام بگاڑا گیا آپ کو گالی کس بنا پر صرف توحید کی بنا پر جب آپ نے کہا قولو لا الہ الا اللہ تو آپ نے بھی دشمن بن گئے اب اسی طرح ابو اللہ حاف نے کہا کا تھا تب اللہ کا یا محمد نعوذ باللہ آپ کے ہاتھ چوٹ جائے اے محمد کہ آپ نے ہمیں اس سے جمع کیا ہے کہ ایک اللہ کی بات کرنے کے لئے تو جیسے آپ کے خلاف راپے کیے گئے ہیں اسی طرح شاہ صاحب نے جب یہ توحید کی بات کی تقریم لکھی آپ کے خلاف ایک پراپگ کا دروازہ کھول دیا گیا ہر طرف آپ کے خلاف ہوئی اور شاہ صاحب نے کھول کر برس عام ایک ایک ان کے پراپنڈے کا جواب دیا ان کی یہ کتاب ہے جس کا نام ہے یک روزہ کتاب کا نام ہی یک روزہ ہے وہ آ رہے تھے نماز پڑھنے اثر کی تو اس کو کسی نے بتایا کہ آپ کے خلاف جو ہے نا بہت بڑا کتاب لکھی گئی ہے مول فضل خیر آبادی تھا اور وہ بھی شاہ صاحب کے جو چچا تھے عبدالعزیز ان کا شگیر تھا ان کی اپنے چچا کا شگیر تھا لیکن اس کے عقیدے میں کوئی فطور تھا اس نے ان کے خلاف رابق شروع کر دیا اور ان کے بارے آتا ہے کہ ایک مرتبہ کسی نے مسئلہ پوچھا کر فضل خیر آبادی سے کہ یہ جو لوگ تازیہ کرتے ہیں یہ کرتے ہیں گھوڑا نکالتے ہیں یہ تازیہ اس کا کیا سٹیٹس ہے ہمارے دین میں انہوں نے کہا اس کا احترام کرنا چاہیے کیونکہ اس کی نسبت حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے وہ اسی بندے نے اگر شاہست مسئلہ پوچھا شاہ اسمہص رحمہ اللہ سے کہ آپ انہوں نے کہا اس کو جلا دیا جائے کیونکہ یہ شرک ہے اس نے کہا یہ کیسی بات ہے وہ بھی آپ کے چچا کا شگیرد ہے مولانا جناب شاہ عبدالعظیز کا اور آپ بھی ان کے شگیرد ہیں اور آپ دونوں وہ کہتا ہے اس کا احترام کرو آپ کہتے جلا دو انہوں نے کہا میں تو جو بات کرتا ہوں میں تو اللہ اور اس کے رسول کی بات کرتا ہوں قرآن میں ہے کہ جب اس نے بچڑا بنایا سامری جادو کرنے تو اس نے اس بچڑے کی نسبت اللہ کی طرف کی تھی اس نے کہا حاضر اللہ یہ تمہارا اللہ ہے نعوذ باللہ تو اگر اس کی نسبت اللہ کی طرف تھی تو پھر کیا ہوا اس کو جلا دیا گیا تھا اگرچہ اس کی نسبت اللہ کی طرف کی گئی تھی پھر پھر بھی اس کو جلا دیا نہ فل یا اس کو جلا دیا گیا تھا اس کو بہا دیا گیا تھا اسے جو بھی شرک کی چیز ہوگی یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ اس کی نسبت کسی اگر وہ شرک ہے تو اس کو جلا دیا جائے گا تو شاہ صاحب جو ہیں وہ آ رہے ہیں ان کو بتایا گیا کہ آپ کے خلاف کتاب لکھی ہے تو شاہ صاحب نے نماز پڑھی اللہ نے کوئی ایسا حافظہ دیا تھا کہ نماز پڑھ کے بیٹھ گئے اور اسی دن اس کا رد کیا کتاب لکھی اور اس کا نام رکھا یکر الدینی وہ کتاب جو ایک ہی دن میں لکھ دی گئی چند گھنٹوں میں وہ کتاب کا رد کر کے کتاب بھی شائع کروا دی تو یہ شاہ صاحب کو اللہ نے بہت صلاحیت عطا فرمائی تھی تو یہ کتاب اس اللہ کی عظیم ولی کی ہے اس عظیم مجاہد کی ہے اس عظیم محدث اور مفسر اور اس عظیم فقی کی کتاب ہے کہ جو اللہ رب العالم جن کی ساری زندگی اس آیت کی تفسیر تھی قُلْ انََََََََََََََََ صَلَاتِ وَنُسُكِ وَمَحْيَایَ وَمَمَاتِ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ لَا اللّہ رب العالمين لا شريق أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ تو یہ کتاب انشاءاللہ ہم پڑھیں گے یہاں اس کو ڈسکس کیا کریں گے اس سے ہمیں اللہ ہمیں توحید کا نور عطا فرمائے گا اس کو سمجھیں اور کم کم یہاں جتنا بھی دیر بیٹھیں گى ہم بیٹھیں گے یہاں انشاءاللہ یہ ہماری زندگی کا سب سے قیمتی وقت ہوگا اللہ رب العالمین شاہ سا کو سید احمد شہی رحمہ اللہ تمام ان عظیم ہمارے اسلاق ان تمام علماء کی قبریں اللہ جنت کا حصہ بنائے اللہ ان کی تمام سائید جمیدہ قبول فرمائے اور جو انہوں نے ایک عظیم صدقہ جاریہ چھوڑا ہے اللہ ہمیں اس کو پڑھنے پڑھانے اس کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ ہم سب کی زندگی اسی توحید سے منسلک فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ اسی توحید پر فرمائے اور اللہ ہم سب کو روز قیامت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے صحابہ اور عظیم اصلاح کے ساتھ میں جنت میں داخل عطا فرمائے وماء سبحان اللہ اشد ولّہ اللہ فیطب الیک وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون